السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وقال الله عز وجل وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطيعن الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ناظرين الكرام آج آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز سماج کا سدھار کیسے اس کو لے کر حاضر ہوئے ہیں. آج کی نشست کا موضوع ہے اسلامی گھر. ناظرین کرام, اللہ رب العزت نے امت مسلمہ کو اس بات کی تعلیم دی ہے کہ وہ اپنے گھر کو اسلامی گھرانہ بنائیں. گھر میں کسی بھی طرح کی بیہودہ حرکتیں نہ ہوں, گھر میں کسی بھی طرح کی غیر شرعیہ کام نہ ہوں, کسی بھی طرح کی بے پردگی نہ ہو, حقداروں کو حق دیا جائے, کسی پر ظلم و زبردستی نہ ہو, کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہو, گھر میں امن رہے, سکون رہے, اطمینان رہے. ان باتوں کی تعلیم اللہ نے اور جناب محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے. ناظرین کرام, ہمارے گھر میں سکون کب آئے گا, ہمارا گھرانہ اسلامی گھرانہ کب بنے گا, یہ ساری باتیں ہمیں کہاں سے ملے گی, ان باتوں کو ہمیں کون سکھلائے گا؟ اسلام نے یہاں پر آپ کو اکیلا نہیں چھوڑا ہے, اسلام نے باقاعدہ آپ کی اس معاملے میں تربیت کی ہے, آپ کو باقاعدہ سمجھایا ہے کہ اسلامی گھرانہ بنانا چاہتے ہو تو تمہیں کن چیزوں کا اہتمام کرنا ہوگا, کن چیزوں کا خیال رکھنا ہوگا. ناظرین کرام, ہم میں سے ہر کوئی چاہتا ہے کہ ہمارا گھر اسلامی گھر بنے, ہم اپنے گھر میں اسلامی ماحول لائیں, اسی وقت ممکن ہے کہ ہمارا گھر اسلامی گھر بنے. یہاں ہمیں اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سامنے رکھنا ہوگا اور غور کرنا ہوگا کہ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی وجہ سے کیا فائدہ ہوگا, کیا چیزیں ہمیں حاصل ہوں گی, کون سی برائیاں ہمارے گھر سے ختم ہو جائیں گی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا, وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ وَآتِينَ الزَّكَاةَ وَأَطِعْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُذْهِبَ عَنْكُمْ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا. گھروں کا ماحول عورتوں سے ہی بنتا ہے, عورتوں سے ہی بگڑتا ہے. اگر ہماری عورتیں اسلامی حدود میں رہیں, تعلیمات رسول پر عملی جامہ پہناتے ہوئے گھر کے ماحول کو لے کر آگے بڑھتے رہیں تو انشاءاللہ العزیز ہمارے گھر میں امن و سکون رہے گا. یہ کیسے ہوگا؟ اس کے لیے ہمارے خواتین کو چاہیے کہ انہیں جو تعلیمات دی گئی ہیں ان پر وہ عمل کرے اور اپنے اعمال کے ذریعے, اپنے فکر کے ذریعے, اپنی ذات کے ذریعے گھر کے تمام افراد کو خوش رکھنے کی کوشش کیجیے. اس کے لیے آپ کو یہ کرنا ہوگا, وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ, اپنے گھر کو لازم پکڑنا ہوگا, بیجا گھر سے آپ باہر نہ نکلیں, زیادہ وقت آپ کو گھر سے باہر نہیں نکلنا چاہیے. آپ کی جو ضروریات ہیں گھر کے ذمہ دار افراد کو بول دیجئے, سارے ضروریات پورے ہو جائیں گے, آپ کو قرار, آپ کو سکون آپ کے گھر میں ملے گا, باہر آپ کو سکون نہیں ملے گا, باہر آپ کو اطمینان نہیں ملے گا. آج ہمارے نوجوان لڑکیاں اپنے سہیلیوں کے ساتھ آرام کرنے کے لیے, سکون و اطمینان حاصل کرنے کے لیے نوجوان لڑکوں کی طرح وہ بھی ہوٹلوں کا رخ کر رہی ہیں. جن عورتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے, جن لڑکیوں کو اللہ رب العزت نے گھر میں بیٹھنے کی تاکید کی ہے اور گھر کو سکون کا ذریعہ قرار دیا ہے, ہم نے وہاں سکون نہیں سمجھا, ہم باہر سکون تلاش کرنے نکلتے ہیں, ہوتا یہ کہ ہمارا رہا سہا سکون بھی تباہ اور برباد ہو جاتا ہے. اللہ رب العزت نے بیان فرمایا, اپنے گھروں کو لازم پکڑے رہو, وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ وَآتِينَ الزَّكَاةَ,
اپنے گھروں میں نمازوں کو پڑھتے رہو، زکوٰۃ دیتی رہو، واطعن اللہ و رسولہ، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ہر صورت میں تمہیں کرنا ہی ہوگا۔ ناظرین کرام، کیا ہمارے مرد ایسے ہیں؟ کیا ہماری عورتیں ایسی ہیں؟ کیا ہمارے بچے ایسے ہیں؟ کیا ہماری بچیاں ایسی ہیں کہ جن کے اندر یہ خوبیاں ہیں؟ کیا وہ نمازوں کے پابند ہیں؟ کیا وہ زکوٰۃ کے دینے والے ہیں؟ کیا اللہ اس کے رسول کی اطاعت کا جذبہ ان کے اندر موجود ہے؟ اگر نہیں ہے تو یہ جذبہ ان کے اندر آنا چاہیے، اس کے بعد ہی ہمارے گھر کا سدھار ہوگا، ہمارے گھر کی اصلاح ہوگی۔ ناظرین کرام، ہم اور آپ کو آگے لے کر بڑھتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا، وَمِنْ آيَاتِهِ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً۔ ہماری بے شمار نشانیاں، ان میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ ہم نے تمہارے لیے تم ہی میں سے تمہارا جوڑا بنایا، یعنی کہ وہ عورت ہے جس کے ذریعے تمہیں سکون حاصل کرتے ہو۔ عورت سے ہمیں سکون کب ملے گا؟ عورت سے ہمیں اطمینان کب ملے گا؟ عورت کے ذریعے ہمارے گھر میں سدھار کب آئے گا؟ عورت کے ذریعے ہمارا گھر اسلامی گھر کب بنے گا؟ یہ اسی وقت ممکن ہے جب کہ عورت کے اندر اسلامی تعلیمات ہوں، عورت قرآن و سنت کی تعلیم کو جاننے والی ہو، اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات اور فرمودات کا اسے علم ہو، اور اس پر عمل کرنے کا جذبہ اور شوق بھی اس کے اندر ہونا چاہیے، یقیناً ہمارا گھر اسلامی گھر بنے گا۔ یہ فکر ہمیں اسی وقت ہونی چاہیے جب کہ ہم اپنے لڑکوں کے رشتے کی تلاش کے لیے نکلتے ہیں۔ یہاں میں رک کر کے آپ کو چند باتیں سمجھانا چاہوں گا۔ رشتے کے موقع پر جن چیزوں کو اللہ اس کے رسول نے معیار بنانے کے میں تعلیم دی ہے، ہم اس معیار کو پسے پشت ڈال کر ہم نے اپنا ایک الگ معیار بنا لیا۔ اللہ نے اور اس کے رسول نے کہا تھا کہ لڑکی کے اندر دینداری کو دیکھو، دینداری کو معیار بناؤ، دینداری کو بنیاد بناؤ، دینداری پر ہی تمہاری نظر ہونی چاہیے۔ اگر کسی لڑکی کے اندر دینداری ہے تو اس رشتے کو آپ ہاں کہہ دیں، اور ایسی لڑکی کو آپ بہو کے طور پر تسلیم کریں، یقیناً یہ لڑکی جب تمہارے گھر میں بہو بن کر کے آتی ہے، تمہارے گھر کا ماحول گرچہ بگڑا ہوا ہو، یہ اپنے دینی مزاج سے، دینی اخلاق سے، اپنے علم کی بنیاد پر وہ آپ کو اور آپ کے گھر میں موجودہ چھوٹے بچوں کو تمام کی وہ اصلاح کر سکتی ہے، تمام کو اسلامی تعلیمات سے آراستہ پیراستہ کر سکتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دیتے ہوئے کہا، تنکح المرأة لأربع، لمالها ولحسبها ولجمالها ولدینها فاصفر بذات الدین، او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ لڑکی کا انتخاب جب تم کرنا چاہتے ہو بطور بہو، اس کے اندر ان چیزوں کو ہونا ضروری ہے، خوبصورت بھی ہو، اس کا حسب و نسب اچھا ہو، مال والی ہو، دیندار ہو، لیکن ان چاروں چیزوں میں فاصفر بذات الدین، اگر اس کے اندر دینداری ہے تو تم اس کو پسند کرو، اس کو تم ترجیح دو، اسی کا تم انتخاب کرو۔ آج ایسا نہیں ہو رہا ہے، ہم اس لڑکی کو بطور بہو گھر میں لانا چاہتے ہیں جو خوبصورت ہو، جس کا باپ خوب مال رکھنے والا ہو، اونچے گھرانے کی ہو، اس کا فائدہ وقتی طور پر ہو سکتا ہے تمہیں حاصل ہو، لیکن اس کا یہ فائدہ ہمیشہ تمہیں حاصل نہیں ہوگا۔ سمجھانا چاہ رہا ہوں، ناظرین کرام غور کیجئے، اگر لڑکی مالدار کی بیٹی ہے، گھر آتے ہوئے وہ مال لے کر کے نہیں آتی، اگر وہ لڑکی خوبصورت ہے جس کو تم نے بطور بہو پسند کیا ہے، ہمیشہ وہ خوبصورت نہیں رہتی ہے، اس کی خوبصورتی ہمیشہ باقی نہیں رہتی ہے، آہستہ آہستہ عمر کے ڈھلتے ڈھلتے اس کی خوبصورتی ختم ہو جاتی ہے۔ اگر وہ اچھے حسب و نصب والی ہے، اونچے خاندان والی ہے، تو وہ اپنے اس حسب و نصب کی بنیاد پر نہ خود جنت جا سکتی ہے، نہ آپ کو جنت میں لے جا سکتی ہے۔ اگر حسب و نصب کا معاملہ ہوتا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہتر نصب کس کا ہو سکتا ہے؟ پھر بھی آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی بیٹی فاطمہ سے کہا تھا، یا فاطمہ انقذی نفسک من النار فإنی لا املک لک من اللہ شیئا، وکما قال علیہ الصلاۃ والسلام،
اے میری پیاری بیٹی، تم خوش فہمی میں نہیں رہنا کہ تمہارا باپ نبی ہے، تمہیں وہ بخشوا لے گا، تمہاری نجات ہو جائے گی، حسب و نصب تمہارا اچھا ہے، تم کامیاب ہو جاؤ گی، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اگر تم اپنے آپ کو عذاب جہنم سے بچانا چاہتی ہو، اگر اپنے آپ کو تم جنت کا مہمان بنانا چاہتی ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ اور اس کی شدت سے بچنا چاہتی ہو، تو اس کے لیے تمہیں اچھا عمل کرنا ہوگا، اس کے لیے تمہیں نمازوں کی پابندی کرنی ہوگی، قرآن مجید کی تلاوت کرنی ہوگی، تسبیح و تحلیل، ذکر و اذکار کا اہتمام کرنا ہوگا، گھر کے ماحول کو بہتر بنانا ہوگا، اس کے بعد ہی یہ ممکن ہے کہ تمہاری نجات ہو، ورنہ تمہاری نجات ممکن نہیں ہے۔ تو ناظرین کرام، پتہ یہ چلا، نہ ہماری بہو کی خوبصورتی ہمیشہ باقی رہنے والی، نہ ہماری بہو گھر آتے ہوئے مال لے کر آنے والی ہے، نہ ہی ہمارے بہو کا حسب و نصب ہمیں جنت میں لے جا سکتا ہے، اور نہ ہی اس کی کوئی اور چیز ہمیں فائدہ دے سکتی ہے۔ فائدہ مند اگر اس کی کوئی چیز ہے تو ہمارے بہو کی دینداری۔ ناظرین کرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، الدنیا متاع، الدنیا متاع، وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة، دنیا ساز و سامان، دنیا کے جتنے بھی ساز و سامان ہیں، ان تمام میں سب سے بہترین اگر کوئی ساز و سامان ہے تو وہ تمہاری بیوی کی دینداری۔ جس چیز کو نبی نے، اللہ نے بنیاد بنایا، اسلام نے بنیاد بنایا، ہم اس کو پسے پشت ڈال کر یہ چاہیں کہ ہمارا گھر سدھر جائے، ہمارے گھر میں اسلامی ماحول آئے، ہمارے گھر والے سکون اور اطمینان کی زندگی گزاریں، یہ ممکن نہیں۔ ناظرین کرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں تک بیان فرمایا، اذا اتاکم من ترضون دینہ وخلقہ فزوجوہ والا تفعلوہ تکن فتنۃ فی الارض وفساد عریض۔ دیندار رشتہ اگر تمہارے گھر آتا ہے، اگر تم اس دیندار رشتے کو ہاں نہیں کہتے ہو، اس دینداری کو دیکھتے ہوئے، اس کے اخلاق کو جانتے پہچانتے ہوئے، اور اس کو پسند کرتے ہوئے، اس کے ایمان پر، اس کے اخلاق پر آپ کو اطمینان ہے، اس کی زندگی پر آپ کو اطمینان ہے، اس کے کمائی پر آپ کو اطمینان ہے، باوجود اس کے اگر تم اس رشتے کا انکار کرتے ہو، نبی نے سمجھایا، اس روئے زمین پر فساد واقع ہوگا اور اس فساد کے ذمہ دار تم رہو گے۔ ناظرین کرام، اگر ہم سماج کو سدھارنا چاہتے ہیں، سماج کی بھلائی چاہتے ہیں، معاشرے کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گھر کو اسلامی گھر بنائیں، ہمارے گھر میں اسلامی ماحول آ جائے، اور ان چیزوں کی شروعات ہمیں اپنی ذات سے کرنی چاہیے۔ ہم دیندار بنیں، ہماری بیویاں دیندار ہو، ہماری مائیں دیندار ہو، ہمارے بچے دیندار ہو، یقیناً ہمارا گھرانہ اسلامی گھرانہ بن جائے گا، اور ہمارے اچھے اثرات ہمارے پڑوسی پر مرتب ہوں گے، اور وہ بھی اس اسلامی ماحول میں ڈھل جائیں گے۔ یہ سلسلہ چلے گا، بڑھے گا، یہاں تک کہ سارے محلے کی اصلاح ہو جائے گی، سارا محلہ اسلامی ماحول میں ڈھل جائے گا، اور ہم امید کرتے ہیں کہ ایک دن آئے گا، انشاءاللہ سارا شہر اسلامی شہر بن جائے گا، اور ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ سارے زمین میں اسلامی ماحول پیدا ہوگا، معاشرے سے ہر قسم کے فتنے ختم ہو جائیں گے، ہر طرح کے فسادات ختم ہو جائیں گے، اور پھر ماحول پر امن بن جائے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، زوجۃ صالحۃ تعینک علی امر دنیاک و دینک، آپ کی عورت اگر دیندار ہے، اس کا بہت بڑا فائدہ تمہیں حاصل ہوگا، اس کا بڑا فائدہ تمہیں دین کے معاملے میں بھی ہوگا، دنیا کے معاملے میں بھی ہوگا۔ آج ہمارے گھروں میں جو فتنہ فساد واقع ہو رہا ہے، اس کی سب سے بڑی بنیادی وجہ یہی ہے کہ ہم نے دیندار بہو کا انتخاب نہیں کیا۔ اسے نہیں معلوم کہ نافرمانی پر کیا سزا ملے گی، اسے نہیں معلوم اگر ہم حقوق کو پامال کریں گے تو اللہ نے ہمارے لیے کیا سزا متعین کیا ہے۔ ہم اسے سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ تمہارے سسر ہیں، یہ تمہاری ساسو ماں ہیں، یہ تمہارے فلاں ہیں، یہ تمہارے فلاں ہیں،
لہذا تم پر لازم ہے کہ تم ان کا ادب کرو، ان کے ساتھ بہتر برتاؤ کرو، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ ان چیزوں کو سکھلانے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی اگر ہم شروع میں ہی ایسی بہو کا انتخاب کرتے جس کے اندر دینداری ہو۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اگر ہمارے گھر میں ایسی بہو آ چکی، ہم نے شادیاں کر لی ہیں اور ہماری بیویاں، ہماری بہویں دیندار نہیں ہیں یا دینی تعلیم کو انہوں نے حاصل نہیں کیا ہے، تو ایسی صورت میں کیا کیا جائے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی کسی بھی موقع پر یہ نہیں کہا کہ دین کی تعلیم تم حاصل کرو، شادی سے پہلے تک، شادی کے بعد دینی تعلیم کو حاصل کرنا بند کر دو، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ آپ کی بہو میں اگر دینداری نہیں ہے تو آپ کوشش کیجئے کہ اس کے اندر دینداری آئے، وہ نمازوں کی پابند بنے، وہ صدقات اور خیرات کی پابند بنے، وہ زبان کی حفاظت کرنے والی بنے۔ اگر آپ کے فکر ہے، آپ اس کو سدھارنا چاہتے ہیں، آپ اس کی اصلاح چاہتے ہیں اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہماری بہو دیندار بنے اور اس کا اچھا اثر ہمارے گھر پر ہو، تو اس کی ابتدا آپ کریں، اس کی شروعات آپ کریں۔ ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے کہ آپ اپنے بہو کو ڈانٹیں، آپ اپنے بہو کو برا بھلا کہیں۔ اگر آپ ایسی عورت کے شوہر ہیں تو آپ اپنے بیوی کو ڈانٹیں، آپ اپنے بیوی کو برا بھلا کہیں، اور کہتے کہتے، ڈانٹتے ڈانٹتے، بولتے بولتے اس میں مبالغہ نہ کریں۔ یہاں تک بھی ہمیں دیکھنے میں آتا ہے کہ بعض شوہر اپنی بیوی کو سمجھاتے سمجھاتے، اپنی بیوی کو ڈانٹتے ڈانٹتے ان کے ماں باپ تک پہنچ جاتے ہیں، ان کے ماں باپ کو بھی گالی دی جاتی ہے، ان کے ماں باپ کو بھی برا بھلا کہا جاتا ہے۔ عورت کی تخلیق آپ جانتے ہیں، آپ کے گھروں میں بہوئیں ہیں، آپ کے گھروں میں آپ کی بیویاں ہیں، وہ ہر چیز برداشت کر سکتی ہیں، لیکن یہ ہرگز برداشت نہیں کریں گے کہ آپ ان کے والد محترم کو گالی دیں، آپ ان کے والدہ کو گالی دیں، آپ ان کے خاندان کو لے کر یہ گالی بکیں۔ ایسا اگر دیکھا جائے تو گالی دینا کسی بھی صورت میں جائز نہیں۔ آپ کی بیوی آپ کی نافرمانی ہی کیوں نہ کرے، آپ کی بیوی آپ کی اطاعت گرچہ نہ کرے، آپ کی خلاف ورزی کرے، آپ کے حکم عدولی کرے، ایسی صورت میں بھی یہ آپ پر عائد نہیں ہوتا کہ آپ اسے گالی سے سمجھائیں، آپ اسے برا بھلا کہہ کر کے سمجھائیں، بلکہ وعاشروہن بالمعروف، بہترین زندگی گزارنے کی تم ان کے ساتھ کوشش کریں، اچھے طریقے سے تم انہیں سمجھانے کی کوشش کریں، بہتر انداز سے تم انہیں سمجھانے کی کوشش کریں، وہ بہت جلد مان جائے گی، وہ آپ کی بات کو قبول کرے گی، عملی جامہ پہنائے گی۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ اگر ہم اپنے گھر کو سدھارنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے ہم اپنے بیوی کے اندر اسلامی ماحول لائیں، ہماری بیویوں کے ذریعے ہی، ہمارے گھر کے ماؤں کے ذریعے ہی، ہمارے بیٹیوں کے ذریعے ہی ہمارے گھر اسلامی گھر بنیں گے، ہمارا ماحول اسلامی ماحول بنے گا۔ ناظرین کرام، گھر کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں یا اپنے گھر کو اسلامی گھر بنانا چاہتے ہیں تو آپ پر لازم ہے کہ آپ اپنے گھر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیا کریں، آپ کے گھروں میں نمازوں کی پابندی ہو، آپ کے گھروں میں قرآن مجید کی تلاوت ہونی چاہیے، آپ کے گھر کے اندر موجودہ عورتوں کو چاہیے کہ وہ صدقات دینے والی بنے، خیرات دینے والی بنے، قرآن مجید کی تلاوت گھروں میں رہ کر کرنے والی بنے، نمازوں کی گھر میں پابندی کرنے والی بنے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا حکم بھی دیا، واقمن الصلاۃ واتین الزکاۃ واطعن اللہ ورسولہ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت۔ اس کا فائدہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمجھایا اور کہا کہ جس گھر میں نمازوں کی پابندی ہوتی ہے، جس گھر کے لوگ اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرنے والے ہوتے ہیں، تو اس گھر سے ہر طرح کی گندگی ختم ہو جاتی، اس گھر کی پاکی صفائی ہوتی ہے، ہر طرح کے برے عقیدے کو لے کر، ہر طرح کے گندے عقیدے کی صفائی ہو جاتی ہے۔ گھر کے اندر موجود افراد میں اگر کوئی غلط عادت ہے، بری عادت ہے، تو اس بری عادت کا بھی خاتمہ ہو جائے گا، لیکن یہ اسی وقت ممکن ہے جب آپ اپنے گھر کو اسلامی گھر بنائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، مثل الذی یذکر ربہ، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا،
مثل البيت الذي يذكر ربه والذي لا يذكر الله فيه. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا وہ گھر جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہوتا ہو اور وہ گھر جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر نہیں ہوتا، اس کی مثال زندے اور مردے کی. جس گھر میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے وہ گھر اور اس گھر والے زندہ ہیں، جس گھر میں اللہ کا ذکر نہیں ہوتا وہ گھر والے اور وہ گھر مردہ ہیں. کیونکہ ایک آدمی مرنے کے بعد ذکر نہیں کرتا، اگر آپ کے گھر میں ذکر نہیں ہو رہا ہے تو گویا کہ آپ گھر مر چکا ہے. آپ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے اتنے احسانات ہیں کہ آپ ہر موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کریں گے، آپ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے اتنے انعامات ہیں کہ آپ ہر موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر بجا لائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کریں. لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کا شکر بس یہ ہے کہ رمضان آیا ہم روزے رکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر بس یہ ہے اذان دی جائے ہم نماز پڑھیں، اللہ کا شکر بس یہ ہے کہ جمعہ کا دن آ جائے ہم نہا دھو کر اچھا کپڑا پہن کر جائیں اور پھر نمازیں ہماری ہوں وہاں سے نکل جائیں، عیدین آئے میٹھا گھر میں بنے اور اس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم شکر ادا کریں. ایسا نہیں. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا بے شمار نعمتوں کا نزول ہمارے جانب سے تم پر ہوا ہے، میرے ان نعمتوں کا تم شمار نہیں کر سکتے، میرے ان نعمتوں کو تم گن نہیں سکتے، اتنی نعمتیں اللہ رب العزت نے ہمیں دی ہے. اگر ہم زندگی بھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کریں باوجود اس کے اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق ہم ہرگز ہرگز ادا نہیں کر سکتے. وفی انفسکم افلا تبصرون. اللہ رب العزت نے کہا تم اپنے آپ پر غور کرو، اپنے جسم پر غور کرو، اپنے آپ میں غور کرو، دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنی بڑی نعمتوں سے تمہیں مالا مال فرمایا. آنکھ میڈیکل میں ملتی نہیں ہے، یہ کان میڈیکل میں ملتا نہیں ہے، یہ زبان میڈیکل میں ملتی نہیں ہے، یہ دانت اس طرح کی قوت رکھنے والے اور اس طرح کی خصوصیت رکھنے والے کسی اور جگہ ملتے نہیں ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ساری چیزیں آپ کو بن مانگے دی ہیں. ناظرین کرام، آپ پر لازم ہے کہ اللہ کی ان نعمتوں کو پا کر اللہ کا شکر ادا کرنے والے بنیں، اور مسجد میں ہوں، گھر میں ہوں، دکانوں میں ہوں، جہاں کہیں ہو اللہ کا ذکر برابر ہونا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہم جتنا بھی بجا لائیں کم ہے. ناظرین کرام، ابھی ہماری گفتگو جاری ہے مگر وقت ہو چلا ہے آج کی اس نشست کے ختم ہونے کا. اگلی نشست میں ہم حاضر ہوں گے اسی موضوع کو لے کر. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.